कहते हैं कुछ औरतें वक्त से आगे पैदा होती हैं, इनका दिल ज़मीन पर होता है मगर दिमाग सितारों के पार। वो रिवायात में नहीं जीती, वो ख्वाबों में सांस लेती हैं। और अगर तुमने कभी किसी एक्वेरियस औरत को करीब से जाना है तो तुम जानते हो वो औरत आम नहीं होती। वो एक राज है, एक चमकती बुझती हुई रोशनी जिसे समझना आसान नहीं। आज हम उस औरत के फल्कियाती सफ़र में उतरेंगे, यानी पानी पिलाने वाली औरत, इक्वेरियस वूमेन, एक ऐसा बुर्ज जिसकी कहानी सितारों की ज़बान में लिखी गई है। दोस्तों, खुशामदीद एस्ट्रो साइंस उर्दू में, जहां हम सितारों की दुनिया के राजों को आपके दिल तक पहुंचाते हैं। अगर आप एस्ट्रोलॉजी, रूहानियत और शख्सियत के फल्की पहलुओं को गहराई से समझना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं ताकि हर नया फल्की राज सबसे पहले आप तक पहुंचे। चलिए अब बढ़ते हैं इस औरत की दुनिया की तरफ जो वक्त से आगे मगर दिल के अंदर गहराई तक उतरती है। अगर तुम किसी इक्वेरियस औरत से मिले हो तो तुमने यकीनन महसूस किया होगा कि वो बाकी सब औरतों से मुख्तलिफ है। वो आज़ाद मिजाज, ज़हीन, बगावती मगर नरम दिल होती है। वो किसी कैद में नहीं जीती और शायद इसलिए इसकी ज़िंदगी एक मुसलसल सफ़र है, आज़ादी की तलाश में, सच्चाई की तलाश में और ख़ुद अपनी शनाख्त की तलाश में। जिस पर हाकिम सियारा है यूरेनस, तब्दीली, जिद्दत और गैर मामूली सोच का निशान। यही वजह है कि ये औरत आम दुनिया के असूलों से नहीं चलती, वो ख़ुद अपने असूल बनाती है, चाहे दुनिया कुछ भी कहे। जब वो हंसती है तो कायनात की तवानाई उसके इर्द गिर्द बहने लगती है और जब चुप होती है तो जैसे खामोशी भी बोलने लगती है। इसकी आंखों में एक अजीब चमक होती है, ऐसी चमक जो कहती है मैं जानती हूँ कुछ ऐसा जो तुम नहीं जानते। और अब आते हैं उस मरहले पर जहाँ ये औरत दिल के सफ़र में कदम रखती है। ऐसा सफ़र जो सितारों के ज़ेरे असर शुरू होता है मगर अंजाम हमेशा दिल के अंदर कहीं होता है। जब वो सिंगल होती है तो ये समझना ज़रूरी है कि वो अकेली नहीं बल्कि अपने अंदर एक दुनिया बसाए बैठी होती है। इक्वेरियस औरत को ताल्लुक़ बनाने से पहले वक्त चाहिए। वो जल्दी मोहब्बत में नहीं पड़ती क्योंकि उसके लिए मोहब्बत कोई खेल नहीं बल्कि एक रूहानी तजर्बा है। वो एक ऐसे साथी की तलाश में रहती है जो उसके जहन को स्टिमुलेट करे, जो उसकी आज़ादी को समझे, जो उसकी बातों के दरमियान छुपे सवालों को महसूस करे। लेकिन जब तक वो ऐसा शख्स नहीं पाती, वो खुद में मुकम्मल रहती है। अकेली ज़िंदगी में वो दोस्तों से घिरी रहती है, प्रोजेक्ट्स में मसरूफ़ और दुनिया के मसाइल पर बहस में मगन। वो औरत है जो रात के अंधेरे में सितारों से बातें करती है और ख़ुद से पूछती है क्या कोई है जो मुझे वाकई ही समझ सके। और जब वो किसी को पाने लगती है तो उसकी दुनिया बदलने लगती है। चलिए देखते हैं कि मोहब्बत के मैदान में ये आज़ाद रूह किस तरह के जज्बों के साथ कदम रखती है। जब वो मोहब्बत में पड़ती है तो उसका अंदाज़ मुख्तलिफ होता है। वो ज़बरदस्त इंटेंसिटी के साथ मोहब्बत करती है मगर जज्बात में बह नहीं जाती। वो चाहती है कि उसका साथी उसका दोस्त भी हो, एक इंटेलेक्चुअल पार्टनर जिसके साथ वो ख्वाब बांट सके, जिसके साथ वो कायनात के राज़ों पर बात कर सके। लेकिन यहाँ एक तज़ाद पैदा होता है। एक तरफ वो मोहब्बत में अट्रैक्ट होती है और दूसरी तरफ उसकी रूह आज़ादी मांगती है। यही वो जगह है जहाँ अक्सर लोग उसको गलत समझ लेते हैं। वो कमिटमेंट से नहीं भागती बल्कि इमोशनल कंट्रोल चाहती है। वो ये नहीं चाहती कि मोहब्बत उसकी पहचान बन जाए, वो चाहती है कि मोहब्बत उसकी एवोल्यूशन बने। अगर तुम किसी इक्वेरियस औरत से मोहब्बत करते हो तो याद रखो वो तुम्हें पोजेसिस नहीं करेगी, ना तुमसे पोजेसिस होना चाहेगी। वो तुम्हें आजमाने नहीं आएगी बल्कि तुम्हें आज़ाद करते हुए तुम्हारा हाथ थामे रखेगी। और जब मोहब्बत एक रिश्ता बन जाता है तो एक्वेरियस औरत इसमें क्या लाती है। अब देखते हैं कि शादी के बाद इसकी दुनिया कैसी होती है। शादी के बाद में एक्वेरियस औरत अपनी इनफरादियत नहीं खोती,
وہ ایک ماڈرن پارٹنر ہوتی ہے جو رشتے کو پارٹنرشپ سمجھتی ہے نہ کہ ملکیت۔ وہ چاہتی ہے کہ اس کا شریک حیات اس پر یقین کرے، اس کے خوابوں کو سپورٹ کرے اور اس کی انفرادیت کو سپریس نہ کرے۔ اگر اس کو لگے کہ اس کی آواز دبائی جا رہی ہے تو وہ خاموش نہیں رہتی، وہ یا تو بولے گی یا پھر خاموشی سے خود کو الگ کر لے گی۔ اس کے لیے شادی تبھی کامیاب ہوتی ہے جب اس میں ذہنی ہم آہنگی ہو۔ محبت صرف جسمانی یا ظاہری کشش نہیں بلکہ ایک اسپرچول کمپینین شپ ہو جہاں دونوں ایک دوسرے کو بڑھنے دیں نہ کہ قید کریں۔ اور زندگی کے سفر میں رشتوں سے آگے ایکویریس عورت کی سب سے مضبوط بنیاد ہوتی ہے اس کی سماجی روح۔ چلیے دیکھتے ہیں کہ لوگ اس کی دنیا میں کہاں فٹ ہوتے ہیں۔ ایکویریس عورت اپنی سماجی زندگی میں میگنیٹ کی طرح ہوتی ہے۔ لوگ اس کی باتوں، اس کی وائب، اس کی عقل سے کھینچے چلے آتے ہیں، لیکن وہ ہر ایک کو قریب نہیں آنے دیتی۔ وہ دوستی میں وفادار ہے مگر ڈسٹنس رکھتی ہے۔ اسے ایموشنل ڈرامہ پسند نہیں، وہ پریکٹیکل امپیتھی پہ یقین رکھتی ہے۔ وہ ہمیشہ کسی ہیومنٹیرین کاز سے جڑی ہوتی ہے، چاہے وہ جانوروں کی فلاح ہو یا تعلیم کا فروغ۔ اس کا دل وسیع ہے مگر اس کا دائرہ محدود، کیونکہ وہ جانتی ہے کہ ہر کوئی اس کی انرجی برداشت نہیں کر سکتا۔ لیکن اس آزاد اور روشن مزاج کے پیچھے ایک ایسا دل بھی ہے جو کبھی کبھی الجھ جاتا ہے۔ چلیے دیکھتے ہیں اس کے موڈز اور جذباتی دنیا کے رنگ۔ ایکویریس عورت بظاہر کول اور کمپوزڈ نظر آتی ہے مگر اندر سے وہ بے حد حساس ہے۔ وہ اپنے جذبات کو لفظوں میں نہیں لاتی بلکہ عمل میں ظاہر کرتی ہے۔ کبھی وہ ہنستی ہے تو جیسے کائنات بھی مسکرا دے، اور کبھی وہ خاموش ہوتی ہے تو جیسے ہوا بھی رک جائے۔ اس کے موڈز انپریڈکٹیبل ہوتے ہیں کیونکہ وہ اپنی انرجی کو محسوس کرتی ہے اور ستاروں کے اثرات اس کے اندر گہرے نقش چھوڑتے ہیں۔ اگر وہ ڈسٹنس اختیار کرے تو یہ اس کی سرد مہری نہیں بلکہ خود کو ریچارج کرنے کا طریقہ ہے، اور جب وہ خود کو دوبارہ سنبھالتی ہے تو اس کی توجہ ایک نئے میدان کی طرف مڑتی ہے، کریئر، خواب اور کامیابی کی تلاش۔ کریئر کے معاملے میں ایکویریس عورت ویژنری ہوتی ہے۔ وہ عام نوکریوں سے مطمئن نہیں ہوتی، وہ کچھ نیا، کچھ میننگ فل کرنا چاہتی ہے۔ سائنس، تحقیق، تعلیم، ٹیکنالوجی، آرٹ یا سوشل ورک، یہ اس کے پسندیدہ میدان ہیں۔ اس کے پاس آئیڈیاز ہوتے ہیں، ڈریمز ہوتے ہیں، اور اکثر لوگ اس کو سمجھنے میں وقت لیتے ہیں، لیکن جب وہ اپنی راہ پر چلتی ہے تو دنیا اس کے پیچھے چلنے لگتی ہے۔ یورینس کا اثر اسے رسک ٹیکر بناتا ہے، اور وہ وہی کرتی ہے جو اس کا دل کہے۔ وہ دنیا بدلنے نہیں نکلی بلکہ انسپائر کرنے نکلی ہے، لیکن ہر روشنی کے ساتھ ایک سایہ بھی ہوتا ہے۔ چلیے اب جانتے ہیں اس کے روشن اور تاریک پہلو۔ ہر برج کی طرح ایکویریس عورت کے اندر بھی روشن اور اندھیرا دونوں موجود ہے۔ بات کرتے ہیں ایکویریس عورت کے روشن پہلو۔ انسانیت سے محبت، سچائی اور انصاف کی تلاش، ذہانت، ویژن اور خود مختاری۔ اب بات کرتے ہیں ایکویریس عورت کے تاریک پہلو۔ کبھی کبھی حد سے زیادہ ڈیٹیچڈ، جذبات کو سپریس کرنے کی عادت، ضدی رویہ۔ جب بات نظریات پر آ جائے، وہ دوسروں کو سمجھنے میں ماہر ہے مگر خود کو ایکسپلین کرنے سے کتراتی ہے، اور یہی اس کی کشش کا راز ہے۔ جتنا تم سمجھنے کی کوشش کرو گے اتنا ہی وہ ایک پہیلی بن جائے گی۔ اور آخر میں ایکویریس عورت کے روحانی سفر پر ایک نظر ڈالتے ہیں جہاں اس کی تقدیر اس کی طاقت بن جاتی ہے۔ ایکویریس عورت کا روحانی سفر خود کو ایوالو کرنے کا ایک سفر ہے۔ وہ صرف ایک انسان نہیں بلکہ ایک تبدیلی کی علامت ہے۔ زندگی اس کو بار بار آزماتی ہے تاکہ وہ اپنی اندرونی روشنی کو پہچانے۔ جب وہ اپنے اندر کے خوف پر قابو پا لیتی ہے تو وہ دوسروں کے لیے روشنی بن جاتی ہے، اور تب اس کی تقدیر اس کے ہاتھ میں آ جاتی ہے۔ کیونکہ ایکویریس عورت سٹار بورن ہوتی ہے، یعنی وہ جسے ستارے خود رہنمائی دیتے ہیں۔ آخر میں ایک بات یاد رکھو، ایکویریس عورت کو سمجھنا آسان نہیں، مگر اگر تم اس کا دل جیت لو تو تمہیں ایک ایسا ساتھی ملے گا جو تمہارے ساتھ صرف زندگی نہیں گزارے گا بلکہ تمہیں ایک بہتر انسان بنا دے گا۔ وہ محبت کے خواب دیکھتی ہے مگر حقیقت میں جیتی ہے۔
وہ ایک راز ہے، اور شاید یہی راز اس کی سب سے بڑی طاقت ہے، کیونکہ ایکویریس وومن پانی نہیں روشنی لاتی ہے۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک کریں، اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں اور کمنٹس میں لکھیں کیا آپ خود ایک ایکویریس وومن ہیں یا کسی کو جانتے ہیں، اس کے کون سے پہلو نے آپ کو سب سے زیادہ حیران کیا۔ میں ہوں آپ کا اسٹرالوجر اور آپ دیکھ رہے تھے ایسٹرو سائنس اردو، جہاں ہم ستاروں کو پڑھتے نہیں بلکہ ان سے بات کرتے ہیں۔ اگلی ویڈیو تک خود کو اور اپنے برج کو پہچانتے رہیے، کیونکہ کہانی ابھی ختم نہیں ہوئی۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔